14 लोग मौजूद थे मुश्तरका इजलास में। अब खुद गवर्नमेंट में आगे बढ़ने को अभी तक यकीन ही नहीं आ रहा कि ये गवर्नमेंट है। 14 अरकान आए, मैं समझता हूँ ये हुकूमत की बहुत बड़ी नाकामी है। इल्ज़ाम ये है कि सदर मुमलिकत जो है वो अपना आईनी फ़र्ज़ अदा नहीं कर रहे और पीटीआई को सपोर्ट कर रहे हैं, बैकडोर मीटिंग्स करवा रहे हैं। कि सेहत इंसाफ कार्ड ख़त्म करो ताकि खान की पॉपुलैरिटी ख़त्म हो, अवाम मर जाए। जितनी पार्टीज़ हैं सिवाय एमक्यूएम की, पीटीआई की, ज़रा मुझे दिखा दे कि जमहूरियत कहाँ है। ओवरऑल पॉलिटिकल सिनेरियो के अंदर पब्लिक का रिलीफ कहीं नहीं नजर आता। इनको भी आजमाया, उनको भी आजमाया, हर एक को आया, लेकिन हमारी किस्मत के अंदर तो अंधेरे ही हैं। अगर 40 साल में किसी ने एहसास टाइप प्रोग्राम किया यानी इंक्लूसिविटी की, वो या अयूब खान ने की थी, डिक्टेटर था, या खान साहब ने की। From the Islamabad studios of Bold Network, it's time for Jameel Farooqi on National Debate. गुड इवनिंग, वेलकम टू नेशनल डिबेट। ममलिकत खुदादाद पाकिस्तान, इसकी आबादी तकरीबन 22 करोड़, सेंसस कराया जाए तो 25 करोड़ से भी ऊपर चली जाएगी। नुमाइंदे सैकड़ों में हैं और वो हर पार्लियामान के अंदर, चाहे उसका ताल्लुक वफाक से हो, सूबे में हो या फिर ऐवान बाला से हो, वहां पर नुमाइंदगी करते हैं। किसकी करते हैं? अवाम की नुमाइंदगी करते हैं। लेकिन 5वें साल की मुद्दत यानी आखिरी साल आईनी मुद्दत सदर मुमलिकत की और इस पार्लियामान की, उस हवाले से मुश्तरका इजलास बुलाया जाता है तो कुल 14 अरकान असेंबली उस इजलास के अंदर हाजिर होते हैं। ये कितना बड़ा सेटबैक है, ये सिस्टम के ऊपर कितना बड़ा मिसट्रस्ट है, ये वो सवाल है जिसका जवाब इन नुमाइंदों से भी पूछना जरूरी है और तमाम पॉलिटिकल पार्टीज से भी, कि आप अवाम के नाम पर वोट लेकर पार्लियामान के अंदर आते हैं और जब आप पार्लियामान के सिस्टम के ऊपर यानी निजाम के ऊपर ही मिसट्रस्ट शो कर देते हैं तो फिर सवाल किससे किया जाए? सवाल यह भी बनता है कि इस वक्त पकड़ धकड़ चल रही है। बाहर देखें तो आपको फजा ऐसे नजर आती है जैसे आप रेड जोन की बजाय वॉर जोन में दाखिल हो गए हैं। लिस्टें तैयार हो रही हैं, सहाफियों के नाम शामिल किए जा रहे हैं और यूट्यूबर्स के नाम शामिल किए जा रहे हैं। तो आने वाले दिनों में सिचुएशन किस तरफ टर्न कर रही है? एजेंडा ऑन द नेशनल डिबेट पर बात करने से पहले हम बात करेंगे ट्रेंडिंग टुनाइट की। ट्रेंडिंग टुनाइट आज का हमारा हैशटैग है, हैशटैग द फाइनल कॉल। हैशटैग द फाइनल कॉल। मुझे जमील फारूकी कहते हैं। आप मेरा प्रोग्राम नेशनल डिबेट बोल न्यूज़ पर मुलाजा करते हैं। ऑन द डिबेट टुनाइट आज के हमारे मौजूद मेहमानान में शामिल हैं मोहतरमा शानदाना गुलजार साहिबा, आप सीनियर रहनुमा हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। आज के हमारे दूसरे मौजूद मेहमान होंगे जनाब मखदूम शहाबुद्दीन साहब, आप साबिक वफाकी वज़ीर ख़जाना और अभी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा हैं। आज के हमारे तीसरे मौजूद मेहमान होंगे जनाब अहमद जवाद साहब, आप नून लीग से ताल्लुक़ रखते हैं और फोकल पर्सन हैं बराए वज़ीर आज़म पाकिस्तान। और आज के हमारे चौथे और आखिरी मौजूद मेहमान होंगे जनाब डॉक्टर फरीद पराचा साहब, किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं, आप नायब अमीर हैं जमात इस्लामी पाकिस्तान के। मैं अपने तमाम मौजूद मेहमानों को नेशनल डिबेट में खुश आमदीद कहता हूँ। सबसे पहला सवाल मेरा शानदाना गुलजार साहिबा से होगा। आज पहली मरतबा मेरे शो पर आई हैं, पहली मरतबा स्टूडियोज़ में तशरीफ़ ला रही हैं, आपका बहुत शुक्रिया शानदाना। ये क्या चल रहा है मुल्क के अंदर? 14 लोग मौजूद थे मुश्तरका इजलास में, 14 अरकान असेंबली, 22 करोड़ जो कि 25 करोड़ मुमकिन तौर पर हो चुकी है, उनकी रिप्रेजेंटेशन सिर्फ 14 लोग करेंगे। क्या ये मिसट्रस्ट नहीं है? शुक्रिया जमील साहब, जिस तरह आपने वेलकम किया। मैं पहली दफ़ा बल्कि आपके शो पे भी आई हूँ और आपके साथ जो हुआ उसके ऊपर हमने काफ़ी प्रोटेस्ट किया, लेकिन आई थिंक आपको यहाँ देखकर एक चीज़ में तो यकीन आ गया कि पाकिस्तान एक रेजिलिएंट मुल्क है। और जब तक अल्हम्दुलिल्लाह आप जैसे लोग, इमरान मियाज़ साहब जैसे लोग, समी इब्राहिम, अरशद शरीफ, जितने भी हैं आप लोग हैं, तो शायद हमारी यूथ को इंफॉर्मेशन न्यूज़ मिलती रहेगी। नाउ टू कम टू योर क्वेश्चन प्लीज़। देखिए, इट्स अ पिटी, जब मैं असेंबली में थी, माय फर्स्ट टेन्योर, 3 दफ़ा जब प्रेसिडेंट साहब आए, वो तब पीटीआई के प्रेसिडेंट माने जाते थे, ठीक है, क्योंकि हम गवर्नमेंट में थे, उनको एक दफ़ा नहीं बोलने दिया गया। और वहाँ पे फॉरेन डिग्निटरीज होते थे, मिलिट्री होती थी। आफ्टर ऑल ही इज़ द सुप्रीम कमांडर ऑफ द आर्म्ड फोर्सेस ऑफ पाकिस्तान। तब तो समझ आती थी कि चलो उन्होंने एक पॉइंट करना है। कल जो हुआ उसकी मुझे समझ नहीं आई। आप कहना आप खुद हुकूमत हैं और ये इनका तसलसल मैं देखती जा रही हूँ पिछले महीनों से, 6 महीनों से। हम जब गवर्नमेंट में थे तो हमें लेक्चर दिए जाते थे कि जी आप गवर्नमेंट है, दिल बड़ा करें, आप डिफेंसिव मत हो, आप अकोमोडेटिंग हो। अब खुद गवर्नमेंट में आगे बढ़ने को अभी तक यकीन ही नहीं आ रहा कि ये गवर्नमेंट है।
इनका टीवी शो देख लें, इनका बिहेवियर देख लें, इनका लोगों के साथ रवैया देख लें। महंगाई तो एक साइड पे, मैं उसमें इकोनॉमिक बातें तो कम्प्लीटली डिफरेंट, बिल्कुल, लेकिन जो इनका एक रवैया है, 40 साल के एक्सपर्ट्स बिटवीन दीज 12 पार्टीज, 5-6 प्राइम मिनिस्टर, 5-6 प्रेसिडेंट्स, और उनका रिजल्ट क्या है कि कल माशाल्लाह उन्होंने 4 चांद लगा दिए पार्लियामेंट की इज्जत को। अपनी इज्जत तो छोड़े, कुछ लोग बैठे हुए थे जो ट्रेडिशनली पाकिस्तानिस्ट्स हैं, जो पाकिस्तान के उनको गम फिक्र है, कुछ बेचारे कमज़ोर लोग हैं जो पार्टी लाइंस पे डरते हैं तो वो उठ के चले गए। लेकिन कल जो उन्होंने पाकिस्तान का, रियासत का, जमहूरियत का, पार्लियामान का मजाक उड़ाया है, इन सम वियर्ड सेंस, वेरी वियर्ड सेंस, अच्छा ही है कि अवाम को दुनिया को नहीं, अवाम को दुनिया पता चल जाए कि किस लिए आए थे। NRO 1, NRO 2, NRO 3, NRO 4, ओवरसीज का वोट ख़त्म कर दो, और अपनी जितनी भी नैब के केसेस है वो ख़त्म, उनका वो चीज़ अब पूरा हो गया। उनको ना पार्लियामान से परवाह है, ना उनको पाकिस्तान की अवाम से परवाह है। माजरत के साथ तल्ख अल्फाज है, बट दिस इज़ द रियलिटी। राइट, आपकी इजाज़त से मैं मखदूम शहाबुद्दीन साहब को पहले शामिल करता हूँ। मखदूम साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। आप तो माशाल्लाह सीनियर पार्लियामेंटेरियन हैं, 14 अरकान असेंबली मौजूद थे जॉइंट सेशन से। सदर मुमलिकत का इस पार्लियामान से आखिरी खिताब था, और क्या 22 करोड़ लोगों की रिप्रेजेंटेशन उन 14 लोगों ने करनी थी? ये कितना बड़ा मिसट्रस्ट है सर सिस्टम के ऊपर? जी बिल्कुल सही, बिल्कुल मिसट्रस्ट है। और अब 14 अरकान आए, मैं समझता हूँ ये हुकूमत की बहुत बड़ी नाकामी है। सिर्फ 14 आदमी हैं, तो इनको चाहिए जरा अपने विट्स को जरा तेज करें। विटलेस होते जा रहे हैं। राइट, अब जरा बात कर लेते हैं मोडीज की। उसने भी पाकिस्तान की जो क्रेडिट रेटिंग है वो CAA 1 कर दी है, यानी पहले से मजीद नीचे चला गया है पाकिस्तान इकोनॉमी के हिसाब से। तो आपको लगता है कि इसका हमारी मईशत पर ज्यादा असर पड़ेगा, क्योंकि आप वजीर खजाना भी रहे एक टाइम पे वफाक के? सर बिल्कुल मनफी असर होगा। मोदी ने अगर ये किया है, देखें, इससे ये होता है कि इंटरनेशनल मार्केट में जो आपकी क्रेडिट रेटिंग कम हुई है, उससे ये है कि ये जो फॉरेन कैपिटल इन्वेस्टमेंट होती है वो रुक जाती है और उनको कॉन्फिडेंस नहीं रहता। अब ये देखें कि 14 मेंबर आए, 11 मेंबर आए, 11 मेंबर आए, तो दैट क्लियरली इंडिकेट्स के खुद इनके अपने मेंबरान को अपनी कॉन्फिडेंस नहीं है अपनी हुकूमत में जी। तो ये तो नाकाम हो गए हैं, बिल्कुल नाकाम हो गए। बार क्रेडिट रेटिंग हमारी गिर गई है, ये कोई अच्छी खबर नहीं है मुल्क की मईशत। अच्छा मखदूम साहब, आप बड़े सीनियर सियासतदान हैं, आपको इसहाक डार साहब, शौकत तरीन साहब और मिफ्ता इस्माइल में से बेहतर कौन लगता है बतौर वजीर खजाना? देखिए सर, शौकत तरीन साहब भी बहुत अच्छे थे। अच्छा, इसमें कोई शक नहीं, दयानतदार थे, इसमें कोई शक की बात नहीं। मिफ्ता इस्माइल जो है वो आदमी तो समझते हैं समझदार, होशियार हैं, लेकिन वो जिसे कहते हैं ना अंग्रेजी में एक लफ्ज है पुसिलैनिमस, जिसके मानी है श्रिंकिंग फ्रॉम रिस्क। अब वो दलेराना फैसला नहीं करते। ठीक, डार साहब ने आकर दलेराना फैसले तो किए, इसमें कोई शक की बात नहीं। अब आप देखें ना, आपकी इकोनॉमी को घुम की तरह चाट रही थी क्या? आपकी ये जो डॉलर है जी जी, कितना ऊपर चला गया, रुपया डीवैल्यू हुआ और आर्टिफिशियली ऊपर गया है। अब उसको आर्टिफिशियली गया है तो ये तो फाइनेंस का काम है ना, इसको कंट्रोल करे। राइट, फाइनेंस का काम है, तो उन्होंने कंट्रोल नहीं किया। डार साहब ने आकर बिल्कुल एक हंगामी जिसे कहते हैं ना की है, और डॉलर नीचे आ रहा है, और उन्होंने कहा कि इसे मैं 200 पे लाऊंगा, क्योंकि बहुत अच्छी बात है। और उससे एक बहुत बड़ा फायदा ये होता है
کہ آپ یہ جو قرض واپس کرتے ہیں سر اس کے ہجوم میں کمی اضافہ ہو جاتا آتی ہے. اچھا کمی ہو جاتی, ٹھیک. تو ہمارے ملک کے لیے اور ہماری معیشت کے لیے بہت خوش آئند میں سمجھتا ہوں یہ. رائٹ. مخدوم صاحب ساتھ رہیے گا. احمد جواد صاحب فوکل پرسن ہیں پرائم منسٹر پاکستان کے. احمد بھائی بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. پی ایم ایل این کے باقی فیسز جس طرح بھی ورک کرتے ہیں مجھے نہیں پتا, لیکن احمد صاحب کی ایک کریڈیبلٹی اس حوالے سے ہے کہ بڑا ڈیسنٹلی رسپونڈ کرتے ہیں ہر چیز کو. احمد صاحب 14 اراکین قومی اسمبلی میں موجود تھے, پارلیمنٹ کا جوائنٹ سیشن ہوا, صدر مملکت کا آخری خطاب تھا. یہ مسٹرسٹ ہے سسٹم کے اوپر؟ جمیل میں اس کو ایک دوسرے اینگل سے دیکھوں گا. جس طرح سے آپ کا رائٹ ہے کہ آپ بھی اس کو ایک 14 ممبر سے ملک کی نمائندگی کو دیکھتے ہیں. جی میں یہ سمجھتا ہوں کہ صدر پاکستان جو کہ کسی پولیٹیکل پارٹی کا صدر نہیں ہوتا بلکہ پورے پاکستان کا صدر ہوتا ہے سر, لیکن جب اس صدر نے اس حکومت کے کوئی 2 درجن سے زیادہ جو وزراء تھے ان کی حلف برداری سے انکار کر دیا تو اس نے آئین کی خلاف ورزی کی, آئین سے روگردانی کی. اس نے اس ملک کی جمہوری اور آئینی روایات کے خلاف ہو گیا. اچھا. پھر اس کے بعد اسی حکومت نے جب گورنرز کی تعیناتی کرنی تھی اس میں بھی اسی صدر نے ہر طرح کی رکاوٹیں ڈالیں جس سے کہ ملک کے اندر سیاسی عدم استحکام ہوا. آپ کو یاد ہوگا کہ کئی مہینے تک یہ گورنر اور وزیر اعلیٰ کا جو ہے وہ ایک ڈرامہ جو ہے وہ پنجاب میں پاکستان کے سب سے بڑے آنکھ میں چولی چلتی رہی. دیکھیں جب آپ اس طرح کی حرکتیں ایک پریزیڈنٹ کے ہوتے ہوئے کرتے ہیں پھر آپ جو پریزیڈنٹ ہاؤس ہوتا ہے اس کی ایک پریسٹیج ہوتی ہے. آپ اگر اس کو پی ٹی آئی کا سینٹرل سیکریٹریٹ بنا دیتے ہیں اور اس کے اندر پی ٹی آئی کی سیاسی ایکٹیویٹیز کو کوارڈینیٹ اور فیسیلیٹیٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں, پھر آپ اگر ایک پولیٹیکل پارٹی کے چیئرمین کی آرمی چیف کے ساتھ ملاقات جو ہے وہ کس حیثیت میں کرتے ہیں, کیا یہ ایک ملک کے صدر کا یہ کام ہے کہ وہ کسی ایک سیاسی جماعت جس سے اس کا خود تعلق ہے. بائی دی وے ایسی کسی ملاقات کی ویسے کنفرمیشن کہیں سے نہیں آئی ہے, آپ خبر دے رہے ہیں ہمیں؟ پھر نہیں, میں کوئی خبر نہیں دے رہا, اس بات کو ایکسپٹ کر چکے ہوئے ہیں آپ کے جو عمران خان صاحب بھی کر چکے ہوئے ہیں, پی ٹی آئی کی لیڈرشپ بھی کر چکی ہوئی ہے. یہ آپ نے شاید اس کو دیکھا نہیں, یہ ایکسپٹ ہو چکا ہوا ہے. اس کے اوپر پہلے تو یہ خبر تھی, سلیم صافی صاحب کی خبر تھی, لیکن اس کے بعد یہ چیز ایکسپٹ ہو چکی ہوئی ہے. اب میں یہ کہنا چاہوں گا کہ جب آپ اس طرح ایک صدر کے طور پہ اس طرح سے اپنے آپ کو کنڈکٹ کرتے ہیں تو پھر آپ اس بات کی توقع نہ کریں. مطلب کہ آپ احمد صاحب, مطلب آپ لوگوں کے پارلیمان کے مشترکہ اجلاس سے شرکت نہ کرنے کی وجہ صدر مملکت پر مسٹرسٹ ہے. میں جو بات آپ کی سمجھ پا رہا ہوں وہ یہ ہے. دیکھیں میں تو یہ آپ جو مرضی اس میں سے کنکلوژن ڈرا کرنا چاہیں وہ آپ کر سکتے ہیں, دیٹ از یور رائٹ. میں تو آپ کو کچھ فیکٹس بتا رہا ہوں کہ ایک صدر کی جو عزت اور ایک پریسٹیج ہوتی ہے اس کو قائم رکھنا سب سے پہلے صدر کی اپنی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ اپنے آپ کو اپنے سٹیچر کے مطابق کنڈکٹ کرے. جب وہ پولیٹیسائز ہو جاتا ہے, جب وہ آئین سے اپنے آپ کو بالا تر سمجھنے لگتا ہے تو اس کو ایسی سچویشن کے لیے بھی تیار رہنا چاہیے. اس میں ایک چیز اور ایڈ کر لیں جمیل, وہ یہ ہے کہ جب آپ پی ٹی آئی کے آپ اس ملک کے صدر ہیں لیکن آپ کا تعلق پاکستان تحریک انصاف سے ہے, جب آپ کی اپنی پولیٹیکل پارٹی کے ممبرز جو ہیں پارلیمنٹ میں آپ کا خطاب سننے کے لیے تیار نہیں ہیں تو پھر آپ حکومت کے پارلیمنٹیرین سے کیا توقع کرتے ہیں. اور اس میں ایک چیز اور ایڈ کریں احمد صاحب, اگر یہی ایک فارمولا ہے, سنیے گا, ایون پی ٹی آئی احمد صاحب اگر یہی فارمولا ہے کسی کی پرفارمنس اور ان کی کانسٹیٹیوشنل پوزیشن کو گیج کرنے کا, تو جو گورنر پنجاب نے جن کو آپ لوگوں نے اپوائنٹ کیا ہے انہوں نے کیا, وہ بھی اس کے اوپر فٹ ان آتے ہیں یا نہیں آتے؟ یعنی ان کے لیے ٹھیک ہے جو ہے کیونکہ ان کا تعلق پی ایم ایل این سے ہوگا, لیکن اگر پریزیڈنٹ کرتے ہیں تو ان کے لیے ٹھیک نہیں ہے. دیکھیں میں تو چونکہ ابھی آپ نے سوال صدر کے حوالے سے کیا تھا, پریزیڈنٹ کے حوالے سے کیا تھا, آپ اگلا پروگرام جو ہے وہ گورنر کے اوپر رکھ لیں, آپ اس میں نہیں, یہ 5 اکائیاں ہیں نا, دیکھیں 5 اکائیاں ہیں نا, ایک پریزیڈنٹ ہے, 4 آپ کے گورنرز ہیں. اگر کوئی بھی اپنی پارٹی کے سائیڈ لیتا ہے تو وہ بھی اس زمرے میں آئے گا یا نہیں آئے گا؟ احمد صاحب دیکھیں اگر آپ گورنرز کی بات کریں گے تو پھر میں عمران اسماعیل کی بات کروں گا, میں شاہ فرمان کی بات کروں گا,
میں پی ٹی آئی نے جو گورنرز اپوائنٹ کیے تھے وہ جس طرح سے سیاسی معاملات میں دخل اندازی کرتے تھے وہ ساری چیزیں، اس لیے میں نے کہا کہ گورنرز کے اوپر ایک الگ سے پروگرام رکھ لیتے ہیں، اس میں گورنرز کا کمپیریزن کر لیتے ہیں. ابھی تو میں صرف پریزیڈنٹ کے حوالے سے کہہ رہا ہوں. اور آپ کو ایک اور چیز بتا دیتا ہوں، پی ٹی آئی کے سینیٹرز بھی نہیں آئے اس میں، یعنی وہ اپنے صدر کا چلیں جی کہ وہ نہیں آئے. یہ والا سوال ہے بڑا ویلڈ ہے کہ وہ کیوں نہیں آئے، یہ میں پوچھوں گا شاندانہ سے. پہلے میں ذرا عمران خان صاحب کو خود بیٹھنا چاہیے تھا. اچھا مشورہ ہے. اچھا میں ذرا ڈاکٹر فرید پراچا صاحب، ڈاکٹر صاحب منظور نہیں ہوا، عمران خان صاحب کا استعفیٰ منظور نہیں ہوا، ان کو وہاں پہ بیٹھنا چاہیے. ہاں یہ پوائنٹ ہے. ویسے میں یہ پوچھوں گا شاندانہ سے. ڈاکٹر فرید پراچا صاحب، سر 22 کروڑ بلکہ آپ کہیے ممکنہ طور پر اگر سینسس ہوتا ہے تو 25 کروڑ سے تو اوپر ہی ہے پاکستان کی آبادی. یعنی اتنے سارے لوگوں کی جو ریپرزنٹیشن ہے وہ صرف 14 لوگ کر رہے تھے پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس. یہ کتنا بڑا مسٹرسٹ ہے سسٹم کے اوپر. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. جمیل میں نے تو پہلے بھی کہا تھا شاید آپ کے ہی پروگرام میں کہ سیاست کو جہاں ہونا چاہیے وہاں نہیں ہے، اور جہاں نہیں ہونا چاہیے سیاست وہاں ہے. سیاست کو پارلیمنٹ میں ہونا چاہیے وہاں نہیں ہے، اور سیاست کو جہاں نہیں ہونا چاہیے یہ عدالتوں کی راہداریوں میں اور برآمدوں میں اور ایجنسیوں کے دفتروں میں. یہ سیاست کا غلط انداز ہے کہ جہاں پہ وہ کوچہ و بازار میں چلی گئی ہے اور اس کو پارلیمنٹ کے اندر وہ نہیں ہے. تو پہلی بات تو یہ ٹھیک ہے کہ پارلیمنٹ کا ایک وقار ہے، اس پارلیمنٹ کو وقار کو بحال رکھنا ہر ایک کی ذمہ داری ہے، حکومت کی بھی اپوزیشن کی بھی. اور اس لحاظ سے یعنی میں سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی کو بھی ایک ذمہ داری تھی، ان کو بھی ادا کرنی چاہیے تھی اور حکومت کو بھی کرنی چاہیے تھی. کچھ بھی ہو بہرحال صدر جو ہے وہ ایک انسٹیٹیوشن ہے، ایک ادارہ ہے، اس اور آئینی ادارہ ہے. اگر آپ کو کوئی گلے شکوے ہیں تو اس کو آپ بیانات کے ذریعے سے کر لیں، لیکن یہ بھی ایک اس پارلیمنٹ سے خطاب ایک آئینی تقاضا ہے، اور اس آئینی تقاضے کو پورا کرنے میں یہ بے وقتی نہیں ہونی چاہیے جو پارلیمنٹ کی بے وقتی ہوئی ہے یا ہو رہی ہے. اس کا نتیجہ پھر یہی نکلتا ہے کہ دنیا میں تو لوگ ہمیں اس سے ناپتے تولتے ہیں کہ ان کی پارلیمنٹ کیا ہے، ان کی اسمبلیاں کیا ہیں، ان کا وقار کیا ہے، ان کے ہاں کاروبار سیاست کس انداز پہ ہو رہا ہے. لیکن بدقسمتی سے وہ نہیں ہے کہ جو ہونا چاہیے. آج عوام کے ٹاپکس ہو رہے ہیں، سیاستدانوں کے ٹاپکس ہو رہے ہیں. عوام کے موضوعات، اور جماعت اسلامی اس طرف کھڑی ہے، عوام کے موضوعات جو ہیں وہ ہیں مہنگائی، بدترین مہنگائی، یعنی جو لوگوں کو ذبح کرنے والی مہنگائی ہے. عوام کا ٹاپک ہے کہ بجلی کے بل جو ہیں وہ بے تحاشا آ رہے ہیں اور آنا ختم نہیں ہوا، باوجود سارے اعلانات کے. ایک غریب ریڑھی والا 20-20 ہزار روپے کا بل لے کے وہ باپڈا کے دفتروں میں دھکے کھا رہا ہے، اور وہ اعلانات کیے گئے تھے ان پہ کوئی عمل درآمد نہیں ہوا. وہ 300 یونٹ 200 یونٹ جو بھی ہے. اب آپ کے مسائل ہم جب بھی پوچھتے ہیں نا تو پھر آگے سے جواب آتا ہے کہ ہم نے تو اعلان کر دیا تھا، آگے امپلیمنٹ کرنا جن کا کام ہے وہ کریں. خواتین و حضرات ایک بریک لیتے ہیں یہاں پر. ڈاکٹر صاحب میں آپ کے پاس دوبارہ آؤں گا، ایک بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد جب واپس آؤں گا شاندانہ صاحبہ سے پوچھنا ہے کہ پی ٹی آئی کیوں نہیں شریک ہوئی، اور پی ٹی آئی نے تو آلریڈی بائیک آؤٹ کر رکھا ہے پارلیمان کا. جب یہ سب کچھ ہے تو پھر حامد خان صاحب یہ کیوں کہتے ہیں کہ ریگریٹس ہیں، نہیں استعفے دینے چاہیے تھے، وہ کس کیپیسٹی میں کہتے ہیں؟ آفٹر دس بریک. ویلکم بیک. میں اپنے تمام معزز مہمانوں کو ایک بار پھر سے خوش آمدید کہتا ہوں. بریک سے پہلے بڑی زبردست ڈسکشن ہو رہی تھی. احمد جواد صاحب نے پوائنٹ چھوڑا اور وہ سوال بہرحال میرا بھی ہے شاندانہ صاحبہ سے. شاندانہ آپ لوگ کیوں نہیں گئے اسمبلی کے اندر؟ پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس تھا. الزام یہ ہے کہ صدر مملکت جو ہے وہ اپنا آئینی فرض ادا نہیں کر رہے اور پی ٹی آئی کو سپورٹ کر رہے ہیں، بیک ڈور میٹنگز کروا رہے ہیں. ایک تو آپ لوگ کیوں نہیں گئے؟ دوسرا یہ حامد خان صاحب کہتے ہیں کہ خان صاحب کا جو استعفے دینے کا فیصلہ تھا بڑا جذباتی تھا، ایموشنل ڈیسیژن تھا، اور وہ لائر ہیں خان صاحب کے. اگر وہ اتنی بڑی بات کر رہے ہیں تو کہیں نہ کہیں کچھ ریگریٹ ہے.
शुक्रिया जमील साहब। देखें बहुत सारी बातें हुई, अगर आप मुझे इजाज़त दें मैं एक स्निपेट पकड़ के इसी लाइन में ले आती हूँ ताकि उसे कनेक्ट करें। देखें कुछ ही दिनों पहले ये ऑडियो लीक्स हुई हैं मरियम साहिबा की, उनके ताया की, और उन्होंने एडमिट भी कर लिया उनके चाचा की। 3 मैं उससे आपको चीज़ें बताऊंगी, आपको पता चल जाए कि हुकूमत किसके हाथ में, फिर उससे सारी बातें जुड़ी हुई हैं। मरियम साहिबा अपने चाचा से बात करके कहती कि सेहत इंसाफ कार्ड ख़त्म करो, इससे इमरान खान की बहुत मकबूलियत बढ़ गई है। लेट्स से ये सच बात हो कि खान साहब की मकबूलियत बढ़ गई है सेहत इंसाफ कार्ड से, बट आप पंजाब जो कि आधी पाकिस्तान की पॉपुलेशन रखता है और KP, आप उनसे सेहत लेना चाह रही हैं क्योंकि आप अगला इलेक्शन जीत जाएं, तो ये किस अक्लमंद ने उनको राय दी? मतलब उनको तो यूजुअली ऑडियो लीक की ज़रूरत भी नहीं है, वो तो पब्लिकली बेस की बात करती हैं कि पार्टी का बेड़ा गर्क कर देती हैं, बट ये कहने की, ये सोचने की भी बात नहीं है, कहना तो दूर की बात है कि सेहत इंसाफ कार्ड ख़त्म करो ताकि खान की पॉपुलैरिटी ख़त्म हो, अवाम मर जाए। आपके वाले लंदन में इलाज करें, आप लंदन में इलाज करें, यहाँ के लोग, दीज आर दीज पीपल, इनको पहचान लें, रिकग्नाइज कर लें, ये नहीं बदलने वाले। चाचा क्या कहते हैं ऑडियो लीक में मैडम के साथ? अभी उस दिन उन्होंने स्टेटमेंट दी है कि ओपनली कि साइफर जब से इमरान खान ने ये स्कैंडल बनाया है और गायब हो गया है, हालांकि उसकी फोटो कॉपी उसकी ओरिजिनल पड़ी हुई है फॉरेन ऑफिस में, उसके बाद से तो पाकिस्तान में साइफर ही नहीं आ रहा। तो फिर लेसे मैडम थोड़ा सा इनके एडवाइजर्स उनको पढ़ा दें कि जी साइफर डेली आपके 180 एम्बेसडर्स आपको भेज रहे होते हैं। जी, वो तो आपको स्टेट करना होता है ना, किस तरह आपने नरेट करना है। एग्जैक्टली। और उसके अलावा जो फॉरेन प्राइम मिनिस्टर साहब कहते हैं कि जी वो तो साइफर ही लोग डर जाएंगे, नहीं भेजेंगे, तो खुदा का वैसे उनको क्रैश कोर्स तो दे दे बिलावल साहब की पब्लिक स्टेटमेंट्स कैसे करते हैं। दिस इज योर गवर्नमेंट राइट नाउ। अगर हम प्रोटेस्ट भी ना करें ऐसे काबिल फाजिल अकॉम्प्लिश लोगों के खिलाफ, तो फिर रह क्या गया पीटीआई के पास? पार्लियामें में बैठे हुए हुकूमत के खिलाफ था या आपके अपने प्रेसिडेंट? मैं बताती हूँ, नहीं, वो बिल्कुल आपका सवाल सही है। अच्छा, दूसरा जमहूरियत की बात हुई कि ये जमहूरियत देख लें, ये जमहूरियत देख लें। आपको पार्लियामान में जमहूरियत, नेशनल असेंबली, पार्लियामान छोड़े, नेशनल असेंबली में जमहूरियत कहाँ नजर आती है? मुझे जरा दिखा दें। फ्रंट रो ऑफ पीपल्स पार्टी भुट्टो खानदान, जरदारी खानदान। फ्रंट रो ऑफ नून लीग शरीफ खानदान। फ्रंट रो ऑफ JUI फजल खानदान। फ्रंट रो ऑफ ANP बादशाह खान खानदान, अल्लाह उनको बख्शे, ग्रेट लीडर। जितनी पार्टीज हैं सिवाय MQM की PTI के, जरा मुझे दिखा दे कि जमहूरियत कहाँ है? नहीं है जमहूरियत। मुख्तलिफ पार्टी से जो आप लोगों की उसमें सफ़ों में आ रहे थे वो भी तो किसी खानदान से, क्लैन से ताल्लुक रखते हैं। अभी शाह महमूद कुरैशी साहब की साहबजादी कंटेस्ट कर रही हैं, वो भी तो फैमिली पॉलिटिक्स ही है। बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। देखें परवेज़ मलिक साहब, अल्लाह उनको बख्शे, बहुत अच्छे इंसान थे, नफीस। उनकी मिसेस शाइस्ता परवेज़ साहिबा, अली परवेज़, तीनों असेंबली में, उससे मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट वो फ्रंट रो में नहीं बैठते, वो प्रेसिडेंट्स प्राइम मिनिस्टर्स नहीं बनते, वो बेचारे बैक रो बेंचर्स होते हैं। काबिल शरीफ लोग हमेशा पीछे बैठते हैं, खानदान आगे होता है। खानदान जितना भी नालायक हो, जितना करप्ट हो, जितना इनकॉम्पिटेंट हो, इस मुल्क में जमहूरियत नहीं है। नोबडी कैन कन्विंस मी ऑफ दैट। फास्ट फॉरवर्ड टू द क्वेश्चन टुडे। जो सेनेटर्स का कहना ये है कि ये नेशनल असेंबली हमने आज इसलिए बायकॉट की, जॉइंट सेशन, क्योंकि जिस असेंबली में हमारा प्राइम मिनिस्टर, हमारा लीडर नहीं बैठता, हम वहाँ नहीं बैठेंगे। ये उनकी रीजनिंग थी। इसमें फॉल्ट हो सकती है, लेकिन अगर आप अमन की कोशिश करें, एंड आई डोंट नो, मेरे पास इस पर कोई कन्फर्मेशन नहीं है, प्रिंसिपल सबके लिए इक्वल होने चाहिए, तो ये अजीब बात है कि आप किसी को गाल गलोच करो, किसी की तजलील करो, वो बिल्कुल ठीक है। और अगर इससे हमने पाकिस्तान में पॉलिटिक्स डिफाइन करनी है कि गाल गलोच तजलील इज ओके, लेकिन शायद मुल्क में अमन लाना, शायद मुल्क में सही, आपने 25 मई तो देख लिया ना। जी जी। बेवा, औरतें, बूढ़े, डॉक्टर यास्मीन जर्नलिस्ट, हमें खुद टीयर गैस शेल बर्दाश्त, अल्लामा इकबाल की, हम तो छोटे छोटे लोग हैं ना, मैं वहाँ थी बट आई डोंट डिस्कस माई सेल्फ। ये डॉक्टर यास्मीन राशिद, ये जस्टिस नासरा इकबाल, अब्बास, ये सब लोग, कितनी औरतों के साथ इन्होंने तजलील की, बच्चे जो माजूर थे। तो ये इनकी गवर्नेंस है, ये इनकी डेमोक्रेसी है। तो अगर ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि वील प्ले बॉल विद देम, सॉरी सर, नॉट हैपनिंग। आप इज्जत करोगे तो इज्जत मिलेगी, अगर आप जोर जबरदस्ती करेंगे तो आईन अभी मरा नहीं है, पाकिस्तान अभी जिंदा है, लोग यहाँ के जिंदा है। राइट। अहमद जवाल साहब, सुन ली होगी आपने शानदाना की बात। एक क्वेश्चन मैंने भी पुट कर दिया कि जमहूरियत की अगर बात की जाए, फिर उसमें फैमिली पॉलिटिक्स तो हर पार्टी के अंदर किसी ना किसी शख्स की सूरत में नजर आती है। योर रिस्पॉन्स सर। देखें जमील, बहुत सारी चीज़ें डिस्कस हुई हैं और उसमें एक चीज़ हुकूमत की परफॉर्मेंस भी है सर। अब हुकूमत की परफॉर्मेंस हमें अगर आज डिस्कस करनी है 2018 के जनरल इलेक्शंस के बाद, तो एक पॉलिटिकल पार्टी है जिसने 3.5 साल हुकूमत की है और एक पॉलिटिकल पार्टी है जिसके तकरीबन कोई 5 महीने हुए हैं। तो जो 3.5 साल जिस हुकूमत ने हुकूमत की है उसकी परफॉर्मेंस को ज़रा सामने रख लें पहले।
تاکہ ہم کسی کی دوسرے کی طرف انگلیاں اٹھانے سے پہلے ہمیں اپنے گریبان میں دیکھنے کی ضرورت ہے. یہ وہی ملک ہے جس کے بارے میں عمران خان صاحب نے جو سب سے بڑے نعرے لگائے تھے، احتساب کے، کرپشن کے، ریاست مدینہ کے، میرٹ کے، انصاف کے. وہاں پہ جب یہ آئے 2018 میں تو یہاں پہ کرپشن میں پاکستان کا نمبر جو ہے وہ 117 نمبر کے اوپر تھا. اور خان صاحب جو ہیں اپنے جلسے اور جلوسوں میں اس کا بڑا تذکرہ کیا کرتے تھے، اور اس کا سارا ملبہ جو ہے وہ شریف برادران اور پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ پہ ڈالتے تھے. پھر دیکھیں اللہ کا کرنا ایسا ہوا کہ عمران خان صاحب خود حکومت میں آ گئے اور 3.5 سال میں وہ 117 سے کرپشن کے انڈیکس کو 140 پہ لے گئے. تو اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ کتنی کرپٹ حکومت تھی یہ. اس میں اب خاندانی پالیٹکس کتنی انوالو تھی. چلیں اس کو چھوڑیں، اب کیا شاہ محمود قریشی، پرویز خٹک، موڈیز کی کیا ریٹنگ تھی اس وقت، یا شاہ فرمان یا پرویز الہی، ان لوگوں کی کیا بات کرنی. احمد بھائی موڈیز کی کیا ریٹنگ تھی اس وقت؟ چلیں اب آپ نے بڑے اچھے سوال کیے، اب میں اس کی بھی آپ کو بتا دیتا ہوں جی. اب ہم کیونکہ اب اکانومی پہ بات کرتے ہیں، آپ نے اچھا کہ موڈیز کا ذکر کر دیا، اب اکانومی پہ بات کرتے ہیں. ابھی تو میں نے صرف ایک چیز بتائی ہے سر. اس کے بعد آپ دیکھیں کہ آپ کے اپنے میڈیا کی ریٹنگ جو تھی وہ آزادی کی وہ کیا تھی، وہ 137 تھی 2018 میں، اور یہ حکومت اپنے 3.5 سال میں اس کو 155 پہ لے گئی. آگے چلتے ہیں. اس ملک کے جو 71 سال کے اندر جو قرضے تھے وہ 30 ٹریلین کے تھے، اور عمران خان کی حکومت نے 3.5 سال میں، صرف 3.5 سال میں، ادھر 71 سال ہیں، ادھر 3.5 سال ہیں، 22 ٹریلین کے قرضے لے لیے. یعنی اگر آپ ان کو 1.5 سال اور دے دیتے تو 71 سال کے قرضے اور عمران خان کے قرضے برابر ہو جاتے. پھر آپ بات کرتے ہیں موڈیز کی ریٹنگ کی. جب آپ اس ملک کو اتنا اس کو آپ فقیر کر دیتے ہیں، اتنے اس کے قرضے اٹھا لیتے ہیں، تو پھر موڈی کے والد صاحب بھی آ جائیں تو وہ پھر اس کی ریٹنگ جو ہے وہ یہی کریں گے نا جو یہ کر کے گئے ہیں اس ملک کے اندر. پھر اور بھی نہ بھولیں. آگے چلتے ہیں. میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ پی ایم ایل این کی جو اصل حکومت کو پہلا دھچکا، اتنا فقیر ہو چکا ہوتا ہے ملک کا وزیر اعظم، یہ کہتے ہیں کہ بلکہ میرے خیال میں وزارت عظمیٰ سنبھالنے سے پہلے کہا تھا انہوں نے، یہ بعد میں کہا تھا. میں بتاتا ہوں کیا انہوں نے کہا تھا نا جی. جب آپ 22 ٹریلین کے قرضے 3.5 سال میں لے لیتے ہیں، جب پورا تاریخ میں آپ نے 30 ٹریلین کے لیے ہوتے ہیں، تو ان کو بیگر کہیں گے یا کیا ان کو کہیں گے کوئی وہ کنگز ہیں یا کوئی کوئینز ہیں؟ دیکھیں آپ بیگرز اگر آپ ہیں، آپ اپنے 3.5 سال میں صرف مانگتے ہی رہے ہیں، قرضے ہی لیتے رہے ہیں، تو پھر کیا کہا جائے گا آپ کو؟ جب ہماری اپنی یہ صورتحال ہو، اور آپ کو پتا ہونا چاہیے یہ بڑا زبردست ہے کہ آپ بڑا بلنٹ ہو کے کہہ سکتے ہیں، لیکن پھر ساتھ میں جو خاندانی سیاست ہے، جو خاندانی سیاستدان ہیں مسلسل فائدہ اٹھا رہے ہیں، ان کو بھی کچھ کہیں نا ساتھ کے ساتھ. جی دیکھیں اب تو میں اکانومی کو فی الحال آگے بڑھاتا ہوں تاکہ پرفارمنس ایک دفعہ کلیئر ہو جائے. اس معاملے میں بلنٹ ہے، ادھر ان کو یہ بھی تو بول دیا کرے نا کہ بھائی آپ پورے خاندان آپ فائدے اٹھا رہے ہیں، تھوڑا سا چلنے ماما، چاچا، سمدھی، رشتہ دار. اچھا I have no fear saying this. سر ڈکٹیشن تو اسحاق ڈار صاحب کی تھی نا لندن سے، وہ نہیں کر پائے، مفتاح صاحب چلے گئے، اب ڈار صاحب خود آ کے بہت کچھ کر جائیں گے. یہ بہت بڑا کوسچن مارک رہے گا. میں آتا ہوں آپ کی طرف. میں ذرا چاہوں گا کہ باقی گیسٹ کو دیکھیں. اب ڈاکٹر فرید پراچا صاحب ہمارے اتنے معزز مہمان، وہ اتنی دیر سے ویٹ کر رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب اوور آل پولیٹیکل سینیریو کے اندر پبلک کا ریلیف کہیں نہیں نظر آتا، یہ بڑا انفارچونیٹ ہے، کیا کہیں گے اس کے اوپر؟ جی جمیل، ہمارا تو موضوع ہی یہی ہے. ہم تو یہی سمجھتے ہیں کہ اس میں سب سے زیادہ اگر کوئی چیز نظر انداز ہو رہی ہے تو وہ عام پبلک ہے. یعنی غریب کا کوئی پرسان حال نہیں ہے، اسے کوئی نہیں پوچھ رہا. اور دیکھیں نا جس ملک کے اندر اتنا تباہ کن سیلاب آیا ہے، ابھی بھی لوگ جو ہیں وہ سڑکوں پہ بیٹھے ہیں. ان کے لیے کوئی بندوبست نہیں ہے حکومتی سطح کا بھی، اور نہ ہی کسی اور جماعت اسلامی، الخدمت اور این جی اوز وہ کچھ کر رہی ہیں، لیکن جن کو سنبھالنا چاہیے وہ تو کچھ نہیں کر رہے. وہ چاہے بلوچستان ہے یا سندھ ہے یا پنجاب ہے یا کے پی ہے. اچھا ان میں حکومتیں سب پارٹیوں کی ہیں، یعنی پی ٹی آئی کی بھی ہے، پیپلز پارٹی کی بھی ہے، نون کی بھی ہے، سب کی ہے. سارے
اس کٹہرے کے اندر کھڑے ہیں. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو عوام کے موضوعات ہیں جو آپ نے سوال کیا تھا وہ آخر کس طرح ٹھیک ہوں گے جب معیشت تباہ و برباد ہو رہی ہے, کرپشن کے کیسز ختم ہو رہے ہیں, اور یہاں ہمارے ٹاپک روز کے آڈیو لیکس وغیرہ یہ ہمارے ٹاپکس ہیں اور سیاست ان کے اندر پھر رہی ہے, تو پھر آخر عوام کا پرسان حال کون ہوگا اور کس طرح قسمت بدلے گی؟ یعنی لوگ یہ سوچتے ہیں کہ ان کو بھی آزمایا, ان کو بھی آزمایا, ہر ایک کو آیا, لیکن ہماری قسمت کے اندر تو اندھیرے ہی ہیں. وہ جو کسی نے کہا تھا کہ 1000 چاند بنا کے فضا میں پھینک دیے مگر ہمارے ہی آنگن میں روشنی نہ ہوئی, تو ہمارے ہی آنگن میں روشنی نہیں ہوتی. ہم نے ان کے اقتدار قائم کیے ہیں, وہ چاہے اس جماعت کے ہوں یا اس جماعت کے ہوں, لیکن ابھی تک ہم انہی چیزوں میں الجھے ہوئے ہیں اور اس میں چل رہے ہیں کہ جی کون نومبر کے اندر آرمی کی قیادت کون سنبھالے گا, کون نہیں سنبھالے گا. یہ اس کا تعلق ایک غریب مزدور سے, ایک کسان سے, ایک اس سے کہ جس کا سارا گھر جو ہے وہ سیلاب میں بہہ گیا ہے, اس کے ساتھ اس کا کیا تعلق ہے. ویری رائٹ, ویری رائٹ. شاندانہ گلزار صاحبہ, احمد جواد صاحب نے بڑی چارج شیٹ رکھ دی ہے, یور کامنٹس پلیز. شکریہ صاحب میرے کولیگ رہ چکے ہیں, پی ٹی آئی میں تھے, اور ایک جو میں چینج نوٹس کر رہی ہوں جب سے وہ نون لیگ میں گئے ہیں کہ میتھس کمزور ہوگی میرے بھائی کی, اور میں آپ کو بتاؤں گی کہ کیسی ہوئی ہے. دیکھیے وہ کہ جی اگر کوئک ہو سکے تو بڑا اچھا ہو. کتنا کوئک؟ جتنا I'll try to be very quick, then you don't interrupt. Yeah, please go ahead. پی ڈی ایم ایک پارٹی نہیں ہے, ٹھیک ہے, ایکسپیرینسڈ دنیا کے منجے ہوئے لوگ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, اور ماشاءاللہ 50 سالوں میں پاکستان کی انفلیشن چلی گئی ہے 42%. لوگ ایک وقت کھانے کو ترس رہے ہیں, تو کیا پرفارمنس ہے وہ تو سارے پاکستانی دیکھ لیا, تقریروں سے ٹی وی پروگرام سے نہیں چینج ہوگا. بدقسمتی اس ملک کی کہ اگر 40 سال میں کسی نے احساس ٹائپ پروگرام کیا یعنی انکلوسیوٹی کی, وہ یا ایوب خان نے کی تھی ڈکٹیٹر تھا, یا خان صاحب نے کی. بیچ میں 40 سال میں جتنے ماہر معاشیات آئے پاکستان, نہ پیرس ہے نہ لنڈن ہے, اور پتہ نہیں کسی نے وہاڑی بھی نہیں دیکھا, لیا بھی نہیں دیکھا, سکھر نہیں دیکھا, تو آئی ڈونٹ نو کس قسم کی کامیابی تھی. انکلوسیو سسٹینیبل گروتھ نہیں تھی. اچھا یہ آپ کے دور میں اس میں تو 2 دفعہ 6% پہ آپ گئے ان رو ڈسپائٹ کووڈ, نہیں نظر آتے کسی کو, نو پرابلم. اچھا بائی دا وے میری مت مانے, 2008 سے 18 تک کی پرفارمنس ورلڈ بینک کی ایک ڈاکیومنٹ ہے, میں آپ کو واٹس ایپ کرتی ہوں, پڑھ لیجیے گا. گلوبل جتنے بھی انڈیکیٹرز ہوتے ہیں نا بڑے بڑے 10-20, 2008 سے لے کے 18 تک ماشاءاللہ ہم ہر ایک میں 100 میں سے گر کے 150-170 پہ گئے ہیں. کیا بات کر رہے ہیں سر. اچھا ڈار صاحب کی پرفارمنس ایکسلنٹ پرفارمنس. 2013 میں جب زرداری چھوڑ کے گیا تھا گورنمنٹ آصف علی زرداری, ہماری ایکسپورٹس $24 ارب تھیں, اور ماشاءاللہ ڈار صاحب کے ہوتے ہوئے وہ چلی گئی تقریباً 19 ارب تک. جی خرم صاحب کو اپنی میٹنگ میں نہیں بیٹھ, خرم صاحب کے فیصلے جو کامرس منسٹر تھے وہ اسحاق ڈار صاحب کرتے تھے, 35 کمیٹیز کے ہیڈ تھے وہ. جب خرم صاحب کو بھیجا ڈیفینس اور یہاں ملک پرویز صاحب آئے, تو بٹوین علی اینڈ دا فادر انہوں نے شکر ہے $2 بلین کی 1.5 سال میں ریکوری کر لی. تو پرفارمنس تو یہ کہ ڈار صاحب کے بعد سب چیزیں ٹھیک ہوگی. مفتاح نے ڈالر بھی ٹھیک کر دیا, $25 ارب لگے تھے اس کو 100 پہ رکھنے کے لیے, وہ میری اور آپ کی جیب سے گئے, ان کے گھروں سے ایون فیلڈ بیچ دیتے, جاتی عمرہ بیچتے ہیں, یہ $25 ارب عوام کے پیسے اپنے کیوں خرچ کیے اس کو سستا رکھنے کرنے لیے. سوری تلخ الفاظ ہیں. اچھا 3.5 ارب ہماری افغانستان کے ساتھ ٹریڈ نیچے گئی ہے. وہ ملک جو پینسل نہیں مینوفیکچر کرتا, سب کچھ ہمارا خریدتا ہے, وہ کیسے ہوا بھیا, وہ تو سمجھائیں. اچھا آگے بڑھتے ہیں. پاکستان بیورو آف اسٹیٹسٹکس, ہماری گورنمنٹ نے اس کو فائنانس سے نکال کے پلاننگ میں ڈالا کہ فائنانس منسٹری کی بیورو بتا رہی ہوتی کہ نمبر کیا ہے. کل ایگزیکٹلی وہی ڈار صاحب کی گورنمنٹ نے کیا ہے کہ جی 45% بجلی کے بلوں میں کمی آئی ہے اکتوبر ٹو اکتوبر. اللہ کرے آپ کے گھر میں آئی ہو, ان کے گھر میں, میرے گھر میں تو نہیں آئی. بہت زیادہ بل آ رہے ہیں. اور یہ جو آخری بات ہے ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کرپشن کی, معذرت کے ساتھ جو پاکستان میں تھا ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کے ہیڈ میں, یہ نہیں کہتی کرپشن نہیں ہوگی, بالکل ہوئی ہوگی. اور 117-140 میں گئے ہیں, اس میں 2 فیکٹرز ہیں, ایک سندھ و بلوچستان کو بھی ذرا ڈال دیں, صرف اسلام آباد اور پشاور نہیں, اور پنجاب. اچھا, اور تیسرا جو ہیڈ تھے ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل پاکستان کے, وہ نون لیگ کے ٹکٹ ہولڈر ہیں. جو لوگ آڈیوز ڈیپ فیک بنا سکتے ہیں, جو خاتون اپنے والد سے لوگوں کی آبجیکشنبل ویڈیو ڈسکس کرتی ہے, ان سے آپ کیا ایکسپیکٹ کریں گے. ویری رائٹ. شاندانہ گلزار صاحبہ, ڈاکٹر فرید پراچا صاحب, احمد جواد صاحب, مخدوم شہاب الدین صاحب, اب سب ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ نے وقت نکالا, آپ کو بہت بہت شکریہ. خاندانی ریلیف جو ہے, اسیروں کو تو ریلیف مل رہا ہے, اس ساری سچویشن کے اندر پبلک ریلیف چاہتی ہے. اب سن رہے ہیں کہ مزید یوٹیوبرز, جرنلسٹ, صحافیوں کی لسٹیں تیار ہیں,
आने वाले चंद दिनों में उनकी गिरफ्तारी मुतवक्के है। क्या होता है, क्या हो रहा है इस मुल्क के अंदर और कब हम इससे बाहर निकलेंगे, अल्लाह करे कि बेहतर ही हो। आज की नेशनल डिबेट से जमील फारूकी को इजाज़त दीजिएगा। मंजिल, रास्ता, जज्बा, भयानक सच्चाई से हटाए पर्दे और तोड़ डाली झूठ की बेड़ियां। सलाखों से डरना कैसा जब चट्टानों ने पाला हो। इमरान खान बोल के साथ जुम्मे से इतवार रात 10 बजे सिर्फ बोल न्यूज पर। सबसे ज्यादा व्यूज, सबसे ज्यादा रील्स और सबसे ज्यादा रेटिंग के साथ बोल अब भी नंबर 1 पोजीशन पर बरकरार। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो आप लाइक पे जरूर क्लिक कीजिएगा। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।